تو ہم نے قانون بنا دیا مسلمانوں کو ناگرکتا نہیں ملے گی، بھاگنا حل نہیں ہے ہمارا۔ کیوں بھاگیں گے؟ اور جب تم ہمیں بھارت سے بھگاؤ گے، بھارت سے نکالو گے، تو ہماری شریعت نے ہمیں آخری حل بھی بتا دیا، اور وہ ہے جہاد فی سبیل اللہ۔ یہ بھی ہماری شریعت اعلان کرتی ہے۔ مودی اور ٹکلے سن، مودی اور موٹے سن، تو کیا سمجھتا ہے کہ تیرے اس قانون سے ہم بھاگ جائیں گے؟ تو کیا تیرے باپ کا بھی باپ ہمیں بھارت سے بھگا نہیں سکتا۔ ہم بھاگنے کے لیے بھارت میں آئے ہیں، بھاگو گے تم۔ ہم کیوں بھاگیں؟ اس ملک کو ہم نے آزاد کرایا، خون ہم نے بہایا، آج ہم سے پوچھتے ہو کہ تم بھارتی ہو یا نہیں ہو؟ بڑے غلط لوگوں کے ہاتھ میں ملک چلا گیا۔ ہم سمجھتے تھے کچھ پڑھا لکھا ہے، دیش کا پردھان منتری کہتا تھا میں بی اے پڑھا ہوں۔ وہ تو اروند کیجریوال نے ہمیں بتایا، دلی کے اندر اس کی ڈگری لا کے بتایا، یہ جھوٹ بولتا ہے، یہ تو ہائی اسکول فیل ہے، 10واں فیل ہے، یہ 10واں بھی پاس نہیں۔ ایسے لوگوں کے ہاتھوں میں ہمارا ملک چلا گیا۔ میرے بھائیوں، بھاگنا کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، ہم نہیں بھاگیں گے۔ زبردستی بھگاؤ گے تو ہمارے پاس آخری راستہ ہماری شریعت نے ہمیں جو بتایا ہے وہ یہ بتایا ہے جہاد۔ ہم اپنے ملک میں اپنی عزت و آبرو کو بچانے کے لیے مریں گے، لڑیں گے اور آخری سانس تک لڑیں گے، یا تو ماریں گے یا مریں گے۔ ماریں گے تب بھی ثواب، مریں گے تب بھی شہادت کا درجہ۔ ہم کو ہمارے اس حق سے تم کیا تمہارے باپ بھی نہیں ہم کو جدا کر سکتے ہیں۔ ایمان پیدا کرو۔ چلے قانون بنانا ہے، قانون کا قاف جانتے نہیں، قانون بنانے چلے۔ یہ قانون